बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जो है वो इसकी रीडिंग स्टार्ट करेंगे, इसकी तशरीह जो है वो करेंगे। तो सबक इम्तिहान क्या है? इम्तिहान बेटा आप लोग जो एग्ज़ाम्स देते हो, आप लोग जो टेस्ट देते हो सालाना, कि आपने जो भी पूरे साल में पढ़ा उसका नतीजा क्या निकलना चाहिए, वो आपका इम्तिहान होता है। हर एक चीज़ का जो है वो इम्तिहान होता है। जो भी आप पढ़ते हो, जिस ग्रेड का भी पढ़ते हो, आपका इम्तिहान होता है। और जब तक इम्तिहान ना हो तब तक जो है वो आप नेक्स्ट प्रमोट नहीं हो सकते। ठीक है, इम्तिहान का मतलब ये होता है कि आपका जो है वो इम्तिहान लिया जाए, आपका टेस्ट लिया जाए कि आप किस पोजीशन में है, किस वैल्यू में आप आ रहे हैं। ठीक है, तो आज हम इसकी रीडिंग जो है वो स्टार्ट करते हैं। न हुई गर मेरे पर्चों से तसल्ली ना सही, इम्तिहान और भी बाकी है तो ये भी ना सही। कहता है कि अगर मेरे पर्चों से, मेरे पेपरों से जो है वो तसल्ली नहीं हुई तो कोई बात नहीं, वो इस बात को सीरियस ही नहीं लेते। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग जो हैं वो इस बात को सीरियस नहीं लेते। कहते हैं कि अगर नहीं तसल्ली हुई तो कोई बात नहीं, इम्तिहान कौन सा, यही इम्तिहान है, इम्तिहान और भी बड़े बाकी हैं। तो वो इम्तिहान को जो है वो सीरियस नहीं लेते। वो कहते हैं कि लोग पता नहीं क्यों घबराते रहते हैं इम्तिहान से। पढ़ते हैं लोग इम्तिहान के नाम से घबराते हैं, लेकिन मुझे इनके घबराने पर हंसी आती है। आखिर इम्तिहान ऐसा क्या होता है? दो ही सूरतें होती हैं, फ़ेल या पास। वो कहते हैं कि इम्तिहान से पता नहीं लोग क्यों घबराते रहते हैं, क्यों इतना खौफज़दा होते हैं, क्यों इतना जो है उनके ऊपर खौफ तारी हो जाता है इम्तिहान के नाम से। क्योंकि इम्तिहान में सिर्फ दो ही चीज़ें होती हैं, दो ही सूरतें होती हैं, या तो बंदा पास हो जाता है या फ़ेल हो जाता है। तो कहते हैं इस साल कामयाब ना हुए तो अगले साल सही, आइंदा साल सही। मैं अपने दोस्तों और हम जमातों को देखता था कि जो इम्तिहान के दिन करीब आते जाते इनके हवास, इनका दिमाग मुख्तल और इनकी सूरत इतनी सी निकल आती थी कि जो लोग मेहनत करने वाले हैं, जो मेहनती लोग हैं, वो तो ऐसा ही है कि जब जब उनके इम्तिहान करीब आते हैं तो वो और ज़्यादा मेहनती हो जाते हैं। तो फिर वो उनकी टेंशन जो है वो रहती है कि इम्तिहान में पता नहीं क्या होना है, इम्तिहान को हमने अच्छे तरीके से जो है वो प्रिपेयर करना है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो उन लोगों के लिए हैं जो लोग मेहनत करते हैं। तो कहते हैं मैं उन लोगों को देखता था तो उनकी सूरतें जो हैं, उनकी शक्लें जो हैं वो इतनी यानी कमज़ोर पड़ जाते थे, ज़्यादा स्ट्रेस लेते थे, ज़्यादा पढ़ाई पर तवज्जो देते थे, ज़्यादा टाइम पढ़ाई पर देते थे। कहते हैं बंदे पर इम्तिहान का रत्ती बराबर असर ना पहले था और ना अब भी, इसके ख़त्म हो जाने का अफसोस है। कहते हैं अपने आप की बात कर रहे हैं कि मेरे ऊपर जो है वो रत्ती बराबर भी, यानी ज़रा बराबर भी जो है वो इम्तिहान का ना पहले असर था और ना इसके ख़त्म हो जाने के बाद असर है। उम्मीदवारों का मजमा, नई नई सूरतें, अजीब अजीब ख्यालात, ये ऐसी चीज़ें हैं जिनसे कभी दिल सैर नहीं हो सकता, यानी कभी दिल इनसे नहीं भर सकता। जी चाहता है कि तमाम उम्र इम्तिहान हो जाए, लेकिन पढ़ने और याद करने की शराइत उठा दी जाए। कहते हैं दिल यही करता है कि इम्तिहान जो है वो पूरी ज़िंदगी हो। क्यों कहते हैं कि वो इम्तिहान? क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा मजमा इकट्ठा हो जाता है, तमाम स्टूडेंट्स, नई नई सूरतें, नई नई शक्लें जो हैं वो जमा होती हैं। बहुत सारे स्कूलों से, बहुत सारे कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से जो है वो बच्चे आते हैं इम्तिहान देने के लिए। कहते हैं ये मजमा जो है वो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन इसमें से अगर याद करने की जो है वो शर्त निकाल दी जाए, पढ़ने और याद करने की शर्त निकाल दी जाए, तो फिर ये बहुत ही अच्छा है। मेरी सुनिए कि 2 साल में ला क्लास का कोर्स पूरा किया। ला क्लास यानी वकालत की डिग्री, ठीक है। मगर किस तरह कहते हैं मैंने उसको पढ़ा। शाम को यारों के साथ टहलने निकलता, वापसी के वक़्त ला क्लास में भी झांक आता। कहते हैं मैं यारों के साथ जो है वो निकलता था टहलने के लिए, सैर सपाटे के लिए निकल जाता था, और आते हुए जो है वो क्लास में भी एक दफ़ा झांक आता था, यानी एक दफ़ा नज़र मार आता था। मुंशी साहब दोस्त थे और लेक्चरार साहब पढ़ाने में मुस्तगरक यानी मसरूफ़ रहते थे। हाज़िरी की तकमील में कुछ दुश्वारी ना थी, यानी हाज़िरी को मुकम्मल करने के लिए, अटेंडेंस को मुकम्मल करने के लिए कहते हैं मुझे किसी किस्म की कोई भी मुश्किल परेशानी नहीं होती थी, क्योंकि मुंशी जो है वो दोस्त बन चुका था। अब आप ही बताएं कि ला क्लास में शरीक होने से मेरे किस मशगले में फ़र्क आ सकता था। वालिद साहब कबला खुश थे कि बेटे को कानून का शौक़ हो चला है। किसी ज़माने में बड़े बड़े वकीलों के कान कुतरेगा यानी मात देगा, इनको पीछे छोड़ देगा। हम भी बेफिक्र थे कि चलो 2 बरस तक तो कोई मेहनत के लिए कह ही नहीं सकता, क्योंकि घर वालों को पता था कि बेटा कॉलेज जाता है, वहाँ पर पढ़ के आता है और शाम को आके जो है वो खूब पढ़ता है। तो वो खूब पढ़ता नहीं था, बल्कि सारी सारी रात जो है वो सो के गुजारता था। बाद में देखिए कौन जीता है और कौन मरता है, लेकिन ज़माना आँख बंद किए गुजर जाता है। 2 साल ऐसे गुजर गए जैसे हवा। ला क्लास का सदाकत नामा भी मिल गया। सदाकत नामा यानी रोल नंबर स्लिप।
اب کیا تھا، والدین امتحان وکالت کی تیاری کے لیے سر ہو گئے تھے، یعنی میرے سر پر آ گئے تھے، مگر میں بھی ایک ذات شریف ہوں، ایک بڑھیا اور ایک بوڑھے کو دھوکہ دینا کیا بڑی بات ہے۔ کہتا میں بھی ایک شریف آدمی تھا ایک طرح کا، تو میرے لیے ایک باپ کو اور ایک بوڑھی ماں کو جو ہے وہ دھوکہ دینا کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ میں نے تقاضا کیا کہ علیحدہ کمرہ مل جائے تو محنت کروں، بال بچوں کی گڑبڑ میں مجھ سے کچھ نہیں ہو سکتا۔ چند روز اسی ہیلے سے ٹال دیے، لیکن تاب کے بڑی بی نے اپنے سونے کا کمرہ جو ہے وہ خالی کر دیا۔ اب میں دوسری چال چلا، دروازوں میں شیشے تھے، ان پر کاغذ چپکا دیے، لیمپ روشن کر کے آرام سے 7 بجے سو جاتا اور صبح 9 بجے اٹھتا۔ اگر کسی نے آواز دی اور آنکھ کھل گئی تو ڈانٹ دیا کہ خواہاں میری پڑھائی میں خلل ڈالا ہے، یعنی ڈسٹرب کیا ہے۔ اگر آنکھ نہ کھلی اور صبح کو سونے کا الزام لگایا گیا تو کہہ دیا کہ میں پڑھتے وقت کبھی جواب نہ دوں گا، آئندہ کوئی مجھے دکھ نہ کرے، یعنی کوئی تنگ مجھے نہ کرے۔ بعض وقت ایسا ہوا کہ لیمپ بڑک کر چمنی سیاہ ہو گئی اور وہ میری زیادہ محنت و محنت کا نتیجہ سمجھی گئی، یعنی ساری رات جب لیمپ جو ہے وہ جلتا رہے گا تو وہ جو ہے وہ اس کی چمنی جو ہے وہ جل کر جو ہے وہ کالی ہو گئی، تو اس کو یہ سمجھا جاتا تھا کہ ہمارا بیٹا جو ہے وہ ساری رات جو ہے وہ محنت کرتا ہے، پڑھائی میں مصروف رہتا ہے، لیکن ایسا ہرگز نہیں تھا۔ بعض وقت والد والدہ کہتے بھی تھے کہ اتنی محنت نہ کیا کرو، لیکن میں زمانے کی ترقی کا نقشہ کھینچ کر ان کا دل خوش کر دیتا تھا۔ خدا کر کے یہ مشکل بھی آسان ہو گئی اور امتحان کا زمانہ قریب آ گیا۔ میں نے گھر میں بہت کہا کہ ابھی میں امتحان کے لیے جیسا چاہیے ویسا تیار نہیں ہوں، پڑھا ہی نہیں تھا سارا سال اور ساری رات سو کے گزاری تھی، تو گھر والوں کو تو دھوکہ دے رہے تھے کہ میں امتحان کے لیے ابھی اچھی تیاری جو ہے وہ نہیں کر سکا، لیکن میری مسلسل حاضری، لا کلاس اور شبانہ روز کی محنت نے ان کے دلوں پر سکہ بٹھا رکھا تھا کہ اب حاضری جو تھی لا کلاس میں وہ بھی کمپلیٹ تھی۔ گھر والوں کو یہ پتہ تھا ہمارا بیٹا ساری رات پڑھتا رہتا ہے، تو وہ اس وجہ سے جو ہے وہ ان کو پتہ تھا کہ اس نے بہت زیادہ محنت کی ہے، یہ ایم ہی کہہ رہا ہے۔ وہ کم ماننے والے تھے، پھر بھی احتیاطاً اپنے بچاؤ کے لیے ان سے کہہ دیا کہ اگر میں فیل ہو جاؤں تو اس کی ذمہ داری مجھ پر نہ ہوگی، کیونکہ میں اپنے آپ کو ابھی امتحان کے قابل نہیں پاتا۔ اب احتیاطاً یہ بات بھی اپنے والدین سے کہہ دی ہے کہ میں جو ہے وہ ابھی اگر فیل ہو گیا تو میرے اوپر جو ہے وہ اس کی ذمہ داری بالکل نہیں ہوگی۔ لیکن والد صاحب مسکرا کر بولے امتحان سے کیوں ڈرے جاتے ہو، جب محنت کی ہے تو شریک بھی ہو جاؤ، کامیابی و ناکامیابی خدا کے ہاتھ میں ہے۔ مرد باعث کے ہراساں نہ شود، میں نے بھی تقدیر اور تدبیر پر ایک چھوٹا سا لیکچر دے کر ثابت کر دیا۔ کہتا ہے کہ میں نے بھی تقدیر اور تدبیر کے اوپر جو ہے وہ تقدیر یعنی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اور تدبیر جو انسان سوچتا ہے وہی ہوتا ہے، کے اوپر جو ہے وہ تھوڑا سا لیکچر دے دیا کہ تدبیر کوئی چیز نہیں، تقدیر سے تمام دنیا کے کام چلتے ہیں۔ قصہ مختصر، درخواست شرکت دی گئی اور منظور ہو گئی، اور ایک دن وہ آیا کہ ہم ہال ٹکٹ لیے ہوئے مقامی امتحان پر پہنچ گئے۔ گو یاد نہیں کیا تھا، لیکن وہ دو وجہ سے کامیابی کی امید تھی۔ کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ کیا وجہ تھی، لیکن مجھے یہ امید تھی کہ میں 2 وجہ سے جو ہے وہ کامیابی حاصل کر سکتا ہوں۔ اول تو امداد غیبی، یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مجھے کسی طریقے سے جو ہے وہ کوئی غیبی امداد حاصل کروا دیں۔ دوسرے پرچوں کی الٹ پھیر، ایک امداد غیبی اور دوسری پرچوں کی الٹ پھیر، یعنی پرچوں کو ادھر ادھر کر دینا۔ شاید وہ حضرات جو امتحان میں کبھی شریک نہیں ہوئے اس مضمون کو نہ سمجھیں، اس لیے ذرا وضاحت سے عرض کرتا ہوں۔ امداد غیبی سے مراد امیدواران امتحان کی اصطلاح میں وہ مدد ہے جو ایک دوسرے سے یا کسی نیک ذات نگران کار سے عند الموقع یعنی موقع کے اوپر کتاب سے پہنچ جاتی ہے۔ پرچوں کی الٹ پھیر کو بظاہر مشکل معلوم ہوتی ہے، لیکن تقدیر سب کچھ آسان کر دیتی ہے۔ بعض شریف کم حیثیت ملازم ایسے بھی نکل آتے ہیں جو بامید انعام پرچہ بدل دیتے ہیں، یعنی ایسے نگران بھی ہوتے ہیں امتحانات میں جو لالچ کے طور پر انعام کے لالچ میں، رشوت کے لالچ میں جو ہیں وہ بدل دیتے ہیں، پرچے الٹ پھیر کر دیتے ہیں۔ یہ ضرور ہے کہ اس سے ایک محنت کرنے والے کو نقصان پہنچ جاتا ہے۔ اب جس نے سارا سال محنت ہی نہیں کی وہ اس طرح کی جو ہے وہ رشوت دانی دے کر جو ہے وہ اگر پرچہ حل کر لیتا ہے تو اس سے جو محنت کرنے والے بچے ہیں ان کو تو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ لیکن تدبیر و تقدیر کا مسئلہ جیسا اس کاروائی میں حل ہوتا ہے، دوسری کسی صورت میں حل نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ اور بھی صورتیں ہیں لیکن وہ بہت کم پیش آتی ہیں۔
اس لیے ان پر بھروسہ کرنا نادانی ہے یعنی بیوقوفی ہے۔ خیر احمد برسر مطلب 9:45 بجے گھنٹی بجی، کہتے ہیں کہ ہم بالکل جو ہے وہ ادھر پہنچ چکے تھے اور پورے 9:45 جو ہے وہ گھنٹی بج گئی اور ہم بسم اللہ کر کے امتحان کے کمرے میں داخل ہوئے۔ یہاں ایک بہت خلیق اور ہنس مکھ نگران کار تھے۔ خلیق یعنی اچھے اخلاق والے اور ہنس مکھ یعنی اچھے موڈ والے نگران تھے۔ مجھے جگہ نہیں ملتی تھی، میں نے ان سے کہا کہ وہ میرے ساتھ لیے کہتے میں نے ان کو جو ہے وہ کہا کہ میری سیٹ مجھے ڈھونڈنے میں میری مدد کریں، اور انہوں نے بڑی میرے ساتھ ہو کے جو ہے وہ مجھے سیٹ ڈھونڈ کر دی، جگہ بتائی اور بڑی دیر تک ہنس کر باتیں کرتے رہے۔ میں سمجھا چلو بیڑا پار ہے۔ اب وہ یہ سمجھ بیٹھا تھا کہ چلو یہ بڑا ہنس مکھ ہے تو میری مدد بھی کرے گا۔ میں نے ان سے کہا وہ میرے ساتھ اللہ دے اور بندہ لے۔ ٹھیک 10 بجے پرچہ تقسیم ہوا، میں نے پرچہ لیا، سرسری نظر ڈالی اور میز پر رکھ دیا۔ سرسری یعنی معمولی سی نظر ڈال کر۔ اب سارا سال پڑھا ہوتا تو پھر پتا ہوتا نا کہ پرچہ کون سا ہے، لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ پرچہ پڑھنے کے بعد جیسا میرے چہرے پر اطمینان تھا شاید ہی کسی کے چہرے پر ہوگا۔ خود تو اس پرچے کے متعلق اندازہ نہ کر سکا، لیکن نگرانکار صاحب کو یہ کہتے ضرور سنا کہ پرچہ مشکل ہے۔ اب خود تو پتہ نہیں تھا کہ پرچہ آسان ہے یا مشکل ہے، تو نگران جو ہیں انہوں نے پڑھ کر جو ہے وہ اتنا کہا کہ پرچہ مشکل ہے، تو بس اسی بات پر یقین کر لیا کہ پرچہ مشکل ہے۔ میں کئی مرتبہ اول سے آخر تک اس کو پڑھ گیا، لیکن یہ نہ معلوم ہوا کہ کس مضمون کا ہے۔ اب دیکھیں کہ اس بندے کو یہاں تک نہیں پتا کہ یہ پرچہ جو ہے وہ کس کتاب کا ہے، کس سبجیکٹ کا ہے، ذرا بھی نہیں معلوم ہوا۔ چلیں جی، آج ہم اتنی ہی اس کی تشریح کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو اگلی جو ہے وہ انشاءاللہ صبح کریں گے۔ تو اس کو آپ نے جو ہے وہ اچھے طریقے سے تشریح کو کرنا ہے۔ اس کا ایک پیرا جو ہے وہ تشریح کا لکھ کے تو مجھے ہوم ورک میں بھی سینڈ کرنا ہے۔